سي لاغو کرو لاغو کرو لاغو کرو اڈانی سرکار ڈاؤن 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 اڈانی سرکار شیم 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 اڈانی سرکار ڈاؤن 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 اڈانی سرکار شیم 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 دیش کا پیسہ بند کرو بند کرو بند کرو ارے ایس پی کو لوٹنا بند کرو بند کرو بند کرو ایل آئی سی کو لوٹنا بند کرو بند کرو غریبوں کو لوٹنا بند کرو بند کرو بند کرو دیش کو بیچنا